माँ ने मेरी शादी एक ऐसी औरत से कर दी थी जो मुझसे 20 साल बड़ी थी। मैं इसे बहुत ही नापसंद करता था, इससे शादी नहीं करना चाहता था। घर वालों के मजबूर करने पर शादी तो कर ली, मगर इसे बीवी का दर्जा नहीं दिया था। इसलिए शहर आकर एक 16 साल लड़की से दूसरी शादी कर ली। अब मैं ज्यादा तो अपनी दूसरी बीवी के पास रहता। मेरी दूसरी बीवी अपने हाथों से मेरे लिए खाना बनाती। खाना खाते ही मुझे नींद आ जाती और मैं सारा दिन सोया रहता। एक रोज मैंने डॉक्टर से अपना चेकअप करवाने गया तो वहां पर अपनी तस्वीर लगी देखी, और फिर जो बात डॉक्टर ने मुझे बताई, इसे सुनकर तो मेरे पैरों के तले से जमीन निकल गई। दिल करता था कि अभी जाकर अपनी बीवी को, मेरा नाम बिलाल है, मैं पंजाब के गांव का रहने वाला हूँ, मेरी उम्र 17 साल। और जब इंसान इस उम्र में पहुंच जाए तो इंसान को एक शरीके याद की बहुत जरूरत होती है। लेकिन जब सारी जिंदगी के सच्चे ख्वाब एक पल में टूट कर बिखर जाए तो फिर इंसान को गुस्सा, परेशानी और मायूसी भी इतनी ज्यादा ही होती है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। इतने सालों के इंतजार के बाद जब मुझे अपनी बीवी का चेहरा देखना नसीब हुआ तो मेरा दिल ही टूट गया, क्योंकि मेरी शादी मेरी माँ ने अपनी बहन की बेटी से कर दी थी। वो मुझसे 20 साल बड़ी थी, वो बिल्कुल ही पढ़ी लिखी नहीं थी। जब इसने बोलना शुरू किया तो मेरा दिल बुझता ही चला गया। वो इंतहाई बुरी तरह से बोल रही थी। इसका लहजा बहुत ही देसी था और इसके अल्फाज का चुनाव ऐसा कि किसी को भी वो अच्छी ना लगे। मैं तो वैसे भी शायराना मिजाज का आदमी था, मुझे खूबसूरत चेहरे से ज्यादा खूबसूरत बातें अच्छी लगती थी, जबकि मेरी बीवी के हंसने का अंदाज, इसकी बातें और इसका साफ सुथरा रहना मुझे एक उलझन में मुबतला कर देता। मेरा अपनी बीवी के पास जाने को भी दिल न चाहता, क्योंकि वो बोलती तो इसके मुंह से अजीब सी बदबू आती। इसे खाना खाने का ढंग तक नहीं था। वो हाथ से खाना खाती और मैं चम्मच से खाने वाला था। सलीका पसंद और नफासत से भरपूर शख्सियत का मालिक था, लेकिन मेरी बीवी मुझसे बिल्कुल मुख्तलिफ थी। अम्मा ने शायद गोरा रंग देखकर मेरी शादी तो नागीन से कर दी थी, मगर नागीन में ऐसी कोई बात ना थी जो मुझे पसंद हो। मैंने इससे दूर दूर रहना शुरू कर दिया। वैसे भी मैं इन दिनों नौकरी के लिए कोशिश कर रहा था। मेरे एक दोस्त के तौसीफ से मुझे शहर में क्लर्क की नौकरी मिल गई थी। इन दिनों क्लर्क की नौकरी के लिए भी बड़ा जलीलो ख्वार होना पड़ता था। वैसे भी क्लर्क के हाथ में बहुत कुछ होता है, वो चाहे तो ऊपर की कमाई भी अच्छी खासी कर सकता है, इसलिए लोगों को इस नौकरी से कशिश महसूस होती है। मगर मैं सिर्फ और सिर्फ एक मकूर रोजी कमाने के लिए इस नौकरी में कोशिश कर रहा था। मेरे दोस्त ने मेरी मदद करके मेरी नौकरी पक्की करवा दी। मेरी तनख्वाह सिर्फ 16,000 रुपए थी, मगर इन दिनों 16,000 रुपए भी बहुत थे, यानी कि इन दिनों 16,000 में घर का अच्छा खासा गुजारा हो सकता था। इस नौकरी के साथ मुझे एक सरकारी क्वार्टर भी मिला था, जहां मैं अपने घर वालों को रख सकता था, लेकिन इस क्वार्टर में जिंदगी गुजारी जा सकती थी। ये क्वार्टर गाँव के हिसाब से बहुत ही ज्यादा खूबसूरत और मकबूल था। खैर, इससे पहले कि मैं अपने घर वालों को इस क्वार्टर में बुलवाता, मेरे साथ एक वाकया हो गया। दरअसल इस ऑफिस में एक लड़की अक्सर पेशेतर आया करती थी। वो किसी फार्मेसी से तल्लुक रखती थी। इसके पास कभी न कभी साइन करवाने के लिए कोई ना कोई ऐसा कागज होता है जो वो मेरे पास लेकर आती। मैं कागज पढ़े बगैर ही इसे साइन करके दे देता था। न जाने क्यों वो लड़की मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद और हसीन महसूस सी लगती थी। एक दिन वो बहुत ही परेशान थी। मैंने इससे यूं ही पूछ लिया कि क्या बात है, आप काफी परेशान लगती हैं। बोली कि बस आपको क्या बताऊं, हर जमाने में ऐसे ही दुख मैंने झेले हैं। मेरी उम्र 19 साल है, लेकिन फिर भी मैं जिन तकलीफों और अजीजतों से गुजर रही हूँ वो किसी 40 साल औरत के साथ भी ना होंगे। वो लड़की जब अपना गम बताने लगी तो मैं इसमें दिलचस्पी लेने लगा। मैंने इसे सहारा दिया तो फिर इसने खुद ही मुझे कहा कि यहाँ पर बातें करना मुनासिब नहीं लगता, आप मेरे घर चाय पर आ जाए, हम मिलकर बातें करेंगे। मैं इसकी जुर्रत पर हैरान था कि वो लड़की कैसे अजनबी को घर आने के लिए कह रही थी। फिर सोचा कि शायद मुझ पर भरोसा हो गया होगा, आखिर वो इतने अरसे से यहाँ आ रही है। और फिर मैं ऑफिस में सामने ही बैठा होता था, सब लोगों की मदद करता था। फिर सोचा कि इसमें बुरा सोचने वाली कोई बात नहीं, इस लड़की के भाई बहन भी इसके घर में होंगे। जब इसने मुझे चाय पर बुलाया होगा, खैर इतवार के दिन जब छुट्टी थी, तो मैं घर जाने की बजाय इसके दिए हुए पते पर इसके घर पहुंच गया। कहने लगी कि आप मेरे गरीब खाने पर आए, मुझे बहुत खुशी हुई। मैंने दरवाजा खुद ही खोला था। वो आम से कपड़ों में मलबूस थी, बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। फिर वो मुझे अंदर ड्राइंग रूम में ले गई, मगर ये जानकर मुझे हैरत हुई थी कि इसके घर में कोई भी नहीं था। घर में बिलाकी खामोशी और सुकून था। कहने लगी कि आप बैठे, मैं आपके लिए चाय बना कर लाती हूँ। 5 मिनट में वो चाय बना कर ले आई। मेरे सामने बैठी वो बहुत ही पुरस्कार, खूबसूरत और बहुत ही बाबरूद शख्सियत की मालिक लग रही थी। इसका कद तकरीबन 5.5 फीट से ज्यादा होगा। मैं इसकी खूबसूरती देखकर घायल हो गया। मैंने कहा कि इतनी खूबसूरत लड़की और अकेले घर में, क्या आपको डर नहीं लगता? वो बोली कि अकेले तो आप भी रहते हैं। मैंने हैरत से पूछा कि आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं अकेला रहता हूँ? कहने लगी कि आपका और मेरा दुख मुश्तरका है। मैं आपकी आंखों को ही देखकर अंदाजा लगा सकती हूँ कि आप अपनी जिंदगी में तन्हाई के शिकार हैं।
مجھے ایسے لگا کہ کسی نے جیسے میری دکھتی راگ پر ہاتھ رکھ دیا ہو۔ میں نے کہا کہ بات تو آپ کی بالکل صحیح ہے۔ پھر میں نے اپنی بیوی کی برائیاں بیان کرنا شروع کر دی۔ ویسے بھی ایک ہمدرد یا گفتگو کرنے والے ملے تو انسان اسے کچھ نہ کچھ اپنے راز بتا ہی دیتا ہے۔ میں نے تو اپنی ساری زندگی کتاب کی طرح کھول کر اس کے سامنے رکھ دی۔ وہ بولی کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ اتنے دکھی ہوں گے۔ میں تو اپنا دکھ بھول ہی گئی ہوں۔ آپ جیسے خوبصورت نوجوان کو ایک پڑھی لکھی لڑکی ہی ملنی چاہیے تھی، لیکن آپ کے ساتھ جو ہوا ہے مجھے اس پر شدید دکھ ہے۔ میں اس کی باتیں سن کر بہت خوش ہوا کہ چلو کسی کو تو میرے دکھ کا اندازہ ہے۔ پھر کہنے لگی کہ آپ میرے لیے زندگی میں ایک مسئلہ ہے۔ میں ایک مختلف ذہن کے مالک لڑکی ہوں۔ آپ کو پتا ہے کہ میں نے آج تک شادی کیوں نہیں کی؟ یکدم اس نے ایسی بات کر دی کہ میں اچھل پڑا۔ اچھا آپ غیر شادی شدہ ہیں؟ میں نے حیرت سے پوچھا تو وہ کہنے لگی کہ آپ کو کیا لگا؟ میرے بچے اسکول گئے ہیں اور میں سکون سے آپ سے باتیں کر رہی ہوں۔ وہ لڑکی بولی تو میں ہنس پڑا۔ نہیں آپ تو بہت کم عمر لگتی ہیں، میرا تو وہ مطلب نہیں تھا۔ خیر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں نے شادی کیوں نہیں کی۔ وہ لڑکی ہاتھ پر ہاتھ رکھے بڑے پراعتماد انداز میں مجھے بتا رہی تھی، میں نے شادی اس لیے نہیں کی کہ مجھے شوہر کا ہر وقت ساتھ رہنا اچھا نہیں لگتا۔ میں تنہائی پسند ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی زندگی آزادی سے گزاروں۔ پھر باتوں باتوں میں اس کی اور میری پسند پر بات ہونے لگی۔ وہ بولی کہ تم مجھ سے شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ میں اس کے اتنے برجستہ جواب پر حیران رہ گیا تھا کہ وہ ایسا کیسے کہہ سکتی ہے۔ ایک کنواری خوبصورت اور آزاد خیال لڑکی مجھے اپنا شوہر بننے کا کہہ رہی تھی، جبکہ میں ایک معمولی کلرک تھا اور وہ ایک ڈاکٹر تھی۔ میں نے کہا کہ میں آپ کو کچھ بھی نہیں دے سکتا، میرے پاس تو اپنی بیوی بچوں کے خرچہ پورا کرنے کے لیے بھی پیسے نہیں ہے۔ میں آپ سے شادی کر کے آپ کے لیے بوجھ بن جاؤں گا۔ کہنے لگی کہ مجھے اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں، بس تم ایسا کرو گے کہ مہینے میں ایک بار میرے ہاں چکر لگا لیا کرنا، باقی میں اپنے کاموں میں مصروف رہتی ہوں۔ مجھے اچھا نہیں لگے گا کہ تم مجھے بار بار تنگ کرو اور شوہر ہونے کے حق جتاؤ۔ بس یوں کہہ لو کہ مجھے صرف ایک دوست کی ضرورت ہے جو میرے ساتھ کبھی کبھار بات چیت کر لے اور میری تنہائی دور کر دے۔ لیکن چونکہ میں ایک مسلمان معاشرے سے تعلق رکھتی ہوں تو میں نہیں چاہتی کہ میرا دوست ایک غیر محرم ہو اور مجھے اس سے باتیں کرنے اور اپنے دکھ بتانے کا گناہ ملے۔ بس اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ یہ جائز رشتے کے تحت ہو۔ میں تو اس لڑکی کی باتیں سن کر حیران رہ گیا۔ مطلب کہ تم ایک دوست کے لیے شادی یعنی نکاح کرنا چاہتی ہو؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ تمہیں نکاح کے تقدس کا علم ہے اور تم کسی غیر محرم سے دوستی نہیں کرنا چاہتی۔ وہ بولی ہاں بالکل ایسا ہی ہے، بس اگر میری مجبوری نہ ہوتی تو میں کسی بھی خاندان کے لڑکے سے شادی کر لیتی، لیکن میں جانتی ہوں کہ وہ شوہر بن کر مجھے کام کرنے سے روکیں گے۔ خیر مجھے بڑی حیرت ہوئی تھی۔ پھر اس نے کہا کہ تم اگلے اتوار کو دوبارہ آنا، میں تمہارے ساتھ چل کر عدالت میں شادی کر لوں گی۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن تم چپ رہنا، تم نے بالکل بھی کچھ نہیں بولنا۔ اس نے مجھے یہ کہہ کر حیران کر دیا کہ میں کچھ بھی نہ کہوں گا، بس تمہیں کاغذ پر دستخط کرنے ہوں گے اور پھر ہم میاں بیوی بن جائیں گے۔ مجھے کیا تھا کہ میں خوشی خوشی اپنے گھر آ گیا۔ میں نے کہا کہ اچھا ہوا کہ مجھے شہر میں تنہائی بانٹنے کے لیے ایک خوبصورت لڑکی کا ساتھ نصیب ہوگا۔ میں تو اس بات پر یقین نہیں کر پا رہا تھا کہ ایک لیڈی ڈاکٹر ایک کام سے کلرک سے اپنی زندگی کا ساتھی چن لے گی۔ خیر اگلے اتوار میں دوبارہ اس کے ٹھکانے پر گیا تو وہ مجھے ایک آدمی کے ساتھ لے گی۔ وہاں 2-3 آدمی اور بیٹھے تھے جو کہ کم و پیشی اس کی طرح ہی لگ رہے تھے۔ انہوں نے مجھ سے کاغذ پر دستخط کروائے اور انگوٹھے کے نشان بھی لے لیے۔ انگوٹھے کے نشان دینے کے بعد مجھے لگا کہ میں ایک لیڈی ڈاکٹر کی جائیداد اور اس کی شخصیت اور اس کی ہر چیز کا مالک بن گیا ہوں۔ میں بہت خوش تھا، اتنا خوش کہ میں نے ان سے کوئی مزید تفصیل تک نہیں پوچھی تھی۔ یہ بھی نہیں کہا تھا کہ آپ میری بیوی کے لگتے کیا ہیں۔ اس نے شرط یہ رکھی تھی کہ نکاح ہونے کے بعد تم مجھ سے میرے خاندان کے بارے میں تفصیلات نہیں پوچھو گے، بس تم دوستی کی حد تک اس رشتے کو رکھو گے تو ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے سب کچھ کروں گی جو ایک بیوی کرتی ہے۔ اس کی اس بات پر مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ میں ایک مختلف طبیعت کا مالک آدمی تھا، مجھے بس باتیں کرنے والی ایک خوبصورت عورت چاہیے تھی جس کی باتوں میں شیرنی ہو، چاشنی ہو۔ میں نے کہا کہ مجھے تمہاری ہر شرط منظور ہے، تمہاری باتیں مجھے اچھی اور خوبصورت لگتی ہیں، ہم اپنے رشتے کو یہیں تک محدود رکھیں گے۔ وہ بولی کہ بس ٹھیک ہے، جو پیار تمہیں اپنی بیوی سے نہیں ملتا وہ تمہیں مجھ سے ملے گا۔ میں تمہارے لیے طرح طرح کے کھانے بناؤں گی، اچھے کپڑے بناؤں گی اور تمہارے ساتھ باتیں کروں گی۔ میں اس کی باتوں میں آ گیا، بہت خوشی خوشی اس کے گھر آنے جانے لگا۔ ہماری ملاقات کا یہ تیسرا ہفتہ تھا جب میں نے ناگین کا تیسرا گھر بیٹھا ہوا تھا۔ ناگین بولی آج میں تمہارے لیے خاص قسم کا سوپ بنا رہی ہوں جسے پیتے ہی تمہیں سکون مل جائے گا۔ میں بہت خوش ہوا، مجھے ویسے بھی غیر ملکی کھانے کھانے کا بڑا شوق تھا، مگر ہوٹل کی قیمت اتنی ہوتی تھی کہ مجھے باہر کھانے کا بھی اتفاق نہیں ہوا تھا، جبکہ میری بیوی ناگین کھانے بالکل ہوٹل کی طرز کے
بناتی تھی۔ خیر تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ سوپ لے کر میرے پاس آ گئی، بولی کہ آج تم اسے پیو گے تو تمہاری زندگی بدل جائے گی، اس کے بعد تمہیں کوئی سوپ اچھا نہیں لگے گا۔ میں تو اس کی بات سن کر حیران رہ گیا، مجھے خوشی بہت ہوئی تھی، مگر جب وہ سوپ پیا تو وہ تھوڑا سا کڑوا تھا، اسے پیتے ہی مجھے لگا جیسے میں مر جاؤں گا، مگر ناگین کی حوصلہ افزائی پر میں پیتا گیا۔ پھر اس بات کا بھی ڈر تھا کہ کہیں یہ مجھے دیہاتی نہ سمجھ لے کہ اسے سوپ کڑوا لگ رہا ہے۔ خیر میں نے بڑی مشکل سے سوپ ختم کیا، وہ بولی کہ اب تم سو جاؤ، اور مجھے نیند بھی بہت آ رہی تھی۔ سوپ پیتے ہی میری حالت غیر ہونے لگی تھی، لیکن میں پھر فوراً سو گیا تو میری طبیعت کچھ بہتر ہوگی۔ جب میں اٹھا تو میری ٹانگوں میں اور پورے جسم میں اس طرح کا درد ہو رہا تھا، ایسے لگتا تھا کہ جیسے میں ابھی مر جاؤں گا یا پھر ساری زندگی اس درد کے ساتھ گزارنا پڑے گی۔ بہرحال جب سو کر اٹھا تو ناگین میرے سامنے ہی بیٹھی تھی۔ وہ بولی کہ تم اچھا ہوا اٹھ گئے ہو، تم ابھی نیند میں مجھ سے درد کی دوا مانگ رہے تھے، اس لیے میں نے تمہاری طبیعت کی خرابی کے پیش نظر تمہارے لیے دوا رکھی ہے۔ میں نے دیکھا کہ میری سائڈ ٹیبل پر 2 گولیاں اور ایک پانی کا گلاس پڑا ہوا تھا، جسے کھاتے مجھے کچھ سکون آ گیا، مگر چھینکی اور کھانسی بخار بھی ابھی تھا۔ ناگین بہت پریشان تھی، کہنے لگی کہ امید ہے تم جلدی ٹھیک ہو جاؤ گے، بس فکر نہیں کرنا، میں تمہارا علاج خود کروں گی۔ مجھے نہیں لگتا تھا کہ تم اس سوپ پینے کے بعد بیمار ہو گئے ہو۔ ناگین نے یہ بات کہہ کر اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا، اس نے کھانے میں مرچ مسالہ زیادہ ڈال دیے تھے تو شاید مجھے الرجی ہوگی ہے۔ یار میں ڈرائنگ روم میں آیا تو اس نے گولیوں کے 2 پتے اور مجھے تھمائے اور بولی کہ اب تمہیں یہ دوائی 3 ماہ تک کھانی پڑے گی، اگر نہیں کھاؤ گے تو تمہیں اس طرح کی کھانسی لگتی رہے گی۔ میں یہ سن کر بڑا ہی پریشان ہوا، ایک سوپ پینے کے بدلے مجھے 3 مہینے گولیاں کھانی پڑیں گی۔ خیر کیا ہی کر سکتا تھا، میں نے وہ گولیاں اپنے پاس رکھ لی اور شام کو ایک گولی کھا کر میں اپنے کوارٹر میں آ کر سو گیا، کیونکہ میں اب کچھ دن اپنے کوارٹر پر گزارنا چاہتا تھا۔ اس دعا کے کھانے کے بعد کچھ اچھا محسوس کر رہا تھا۔ ادھر میری پہلی بیوی مجھے تنگ کر رہی تھی کہ تمہیں گئے ہوئے 6 مہینے ہو گئے ہیں، اب تک تو تم نے ہمیں شہر نہیں بلایا۔ میری پہلی بیوی مجھ سے لڑنے لگی، مجبوراً میں نے انہیں اتوار کے دن اپنے گھر بلایا۔ میرا کوارٹر زیادہ بڑا تو نہیں تھا، مگر اماں اور بیوی کے رہنے کی اس میں جگہ بہت تھی۔ خیر جب یہ لوگ آئے تو میں نے اپنے گھر سے سبھی چیزیں جو ناگین کے متعلق تھی ایک ایک کر کے چھپا دی۔ گولیوں کے پتے بھی اسی وجہ سے کہیں ادھر ادھر ہو گئے۔ شام کو جب میری طبیعت خراب ہونے لگی تو مجھے اسی گولی کی اشد ضرورت پڑی، کیونکہ وہ میرے پاس تو وہ گولی تھی ہی نہیں جو ناگین نے مجھے دی تھی۔ پہلی بیوی کی وجہ سے میں نے سب کچھ چھپا دیا تھا، میں اب ڈھونڈتا پھر رہا تھا کیونکہ گولی کا نام مجھے یاد نہیں تھا، لیکن میں نے ابھی تک اسے دوسرے بھی اسٹور سے نہیں لیا تھا۔ ناگین نے مجھے 3-4 پتے دے دیے تھے جو مجھے 3 مہینے تک کھانے تھے۔ خیر میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم میرے لیے کچھ کھانا بنا دو تاکہ میری طبیعت سنبھل جائے۔ اس نے کہا کہ تم جا کر بازار سے دیسی مرغ لے آؤ، دیسی مرغ سے یہ کھانسی بخار وغیرہ کا علاج ہو جاتا ہے۔ میں بازار سے جا کر دیسی مرغ لے آیا، بیوی نے اس کی یخنی بنائی اور میں یوں پی کر سو گیا۔ لیکن جب صبح اٹھا تو میری طبیعت کافی بگڑ چکی تھی، اب مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے میں مر جاؤں گا، اگر وہ دوا نہ کھائی تو میرا گزارا نہیں ہو پائے گا۔ میری بیوی یہ حالت دیکھ کر پریشان ہوگی، قریبی کلینک سے جا کر میری بیوی اور اماں میرے لیے دوا لے کر آ گئی، مگر وہ دوا کھاتے مجھے کوئی آرام نہیں آیا۔ وقتی طور پر میری کھانسی تو بند ہو گئی مگر چھینکیں آنے لگی۔ طبیعت خرابی کے پیش نظر میں نے پچھلی دوا کا پتہ نکالا جو کہ خالی تھا اور اسے لے کر قریبی کلینک پہنچ گیا۔ اس کلینک پر کافی رش تھا، مجبوراً مجھے دوسرے کلینک پر جانا پڑا، میں اتنی دیر صبر نہیں کر سکتا تھا۔ یہ دوا ایک بڑا کلینک تھا، یہاں سے دوا تو مہنگی ملتی تھی لیکن آرام آ جاتا تھا۔ تبھی میں نے یہاں پر بیٹھے بہت سارے لوگوں کو دیکھا تو میں نے سوچا کہ انتظار ہی کر لیتا ہوں، کیونکہ یہاں بہت سارے لوگ تھے اور میں اگر کہیں اور جاتا تو ویسے بھی بہت دیر ہو جاتی۔ خیر میں بیٹھ گیا جہاں پر لوگ بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے۔ اچانک میری نظر ایک رسالے پر پڑی جس میں میڈیکل کی کافی زیادہ ریسرچ شائع کی گئی تھی۔ میں ایسے رسالے نہیں پڑھتا تھا کیونکہ ان کو پڑھ کر انسان پریشان ہو جاتا ہے، مگر وہ رسالہ دیکھ کر جب میری نظر اپنی تصویر پر پڑی تو میں چونک کر رہ گیا۔ میں نے رسالہ اٹھا کر اسے غور سے دیکھنے لگا، وہ تصویر میری ہی تھی، جسے دیکھ کر میرے پاؤں کے تلے سے زمین نکل گئی۔ جب اس کے ساتھ لکھا جملہ میں نے پڑھا تو میری حالت غیر ہوگی۔ اس جملے کے مطابق میری بیوی نے میرے ساتھ جو کیا تھا وہ ایک بھیانک کھیل تھا۔ میں نے وہی رسالہ اپنے پاس رکھا اور فوراً کلینک سے باہر نکل پڑا۔ میرا رخ اس کے گھر کی طرف تھا جس نے میرے ساتھ اتنا بڑا کھیل کھیلا تھا۔ میں نے اس کے دروازے پر جا کر زور زور سے دستک دی۔ اس نے دروازہ کھولا تو اس کے چہرے پر آج بھی ہمیشہ کی طرح مسکان بہت خوبصورت تھی۔ میں اسے دیکھ کر یکدم چلایا تھا، کیا تم نے مجھے اپنا پالتو کتا سمجھ رکھا تھا جو زہریلی دوا کے تجربے مجھ پر کرتی رہی ہو اور اس کا استعمال تم نے اپنی ریسرچ میں کیا ہے؟ کمال ہے تم شہری لڑکیاں بھی کتنی خود غرض ہوتی ہو۔ تم نے شادی کا نام دے کر مجھے اپنے اس گھر میں بلایا، مجھ سے باتیں کر کے تم نے اپنا دل
दिल बहलाती रही, अपनी तन्हाई दूर करती रही, और जब अपना मतलब पूरा हो गया तो तुमने मुझे अपना खिलौना समझ लिया। मैंने गुस्से से कहा कि मुझे माफ कर दो। वो नजरें झुका कर बोली थी। मैंने कहा कि मैं माफ तुम्हें कैसे कर सकता हूँ, तुमने मेरे साथ जुल्म किया है, तुमने मुझे इस्तेमाल किया है। मैं तुम्हारा मुकदमा अदालत में लेकर जाऊंगा कि तुमने मुझे शादी का झांसा देकर मेरे साथ इतना बड़ा फ्रॉड किया है। अच्छा किया, तुम वाकई अदालत में जाओगे। हाँ, और इसके साथ साथ मैं तुम्हें कभी भी तलाक नहीं दूंगा, सारी जिंदगी तुम्हें लटका रखूंगा, चाहे तुम जो मर्जी कर लो, तुम मेरे साथ यूं ही तड़पती बलकती सिसकती रहोगी। मैंने इस पर डांटते हुए कहा तो वो यकदम हंस पड़ी। पता है तुम गुस्सा करते हो, बहुत बेवकूफ लगते हो, वो अफसोस करते हुए बोली थी। तुमने मुझ जैसी लड़की के साथ शादी करते हुए ये भी नहीं सोचा था कि मैं तुम जैसे गवार से शादी क्यों करूंगी। तुम्हारी गवार बीवी हो, तुम एक साथ बहुत अच्छे लगते हो, मगर ये मेरा म्यार नहीं कि मैं तुम्हें अपना शोहर मानूं, और तुम वाकई लगता मैं तन्हाई पसंद हूँ। मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी जिंदगी आजादी के साथ गुजारूं। फिर बातों बातों में इसकी और मेरी पसंद पर बात होने लगी। वो बोली कि तुम मुझसे शादी क्यों नहीं कर लेते। मैं इसके इतने बरजस्ता जवाब पर हैरान रह गया था कि वो ऐसा कैसे कह सकती है। एक कुंवारी खूबसूरत और आजाद ख्याल लड़की मुझे अपना शोहर बनने का कह रही थी, जबकि मैं एक मामूली क्लर्क था और वो एक डॉक्टर थी। मैंने कहा कि मैं आपको कुछ भी नहीं दे सकता, मेरे पास तो अपने बीवी बच्चों के खर्चा पूरा करने के लिए भी पैसे नहीं है। मैं आपसे शादी करके आपके लिए बोझ बन जाऊंगा। कहने लगी कि मुझे इस बात से कोई मसला नहीं, बस तुम ऐसा करोगे कि महीने में 1-2 बार मेरे यहाँ चक्कर लगा लिया करना, बाकी मैं अपने कामों में मसरूफ रहती हूँ। मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि तुम बार बार मुझे तंग करो और शोहर होने के हक जताओ। बस यूं कह लो कि मुझे साथ चल, अदालत में शादी कर लूंगी। मैंने कहा कि ठीक है, लेकिन तुम चुप रहना, तुमने बिल्कुल भी कुछ नहीं बोलना। इसने मुझे ये कह के हैरान कर दिया कि मैं कुछ भी नहीं कहूंगा, बस तुम्हें कागज पर दस्तखत करना होंगे और फिर हम मियाँ बीवी बन जाएंगे। मुझे क्या था, मैं खुशी खुशी अपने घर आ गया। मैंने कहा कि अच्छा हुआ कि मुझे शहर में तन्हाई बांटने के लिए एक खूबसूरत लड़की का साथ नसीब होगा। मैं तो इस बात पर यकीन नहीं कर पा रहा था। एक लेडी डॉक्टर एक आम से एक क्लर्क से अपनी जिंदगी का साथी चुन लेगी। खैर, अगले एतवार में दोबारा इसके ठिकाने पर गया तो वो मुझे एक आदमी के साथ लेगी। वहाँ 2-3 आदमी और बैठे थे जो कि कमो पेशी की तरह लग रहे थे। उन्होंने मुझसे कागज पर दस्तखत करवाए और अंगूठे भी ले लिए। अंगूठे के निशान देने के बाद मुझे लगा कि मैं एक लेडी डॉक्टर की जायदाद और इसकी शख्सियत और इसकी हर चीज बहुत पागल हो तुम। निकाह करते वक्त ये भी नहीं देखा कि मैं तुम्हारी बीवी नहीं बनने जा रही, बल्कि तुम अपनी रजामंदी से मुझे ये इजाजत दे रही हो कि मैं तुम्हारी पर्चा हूँ, तुम कोई भी तजर्बा कर सकती हो और तुम्हें इसमें कोई एतराज नहीं होगा। तुम इस बात से बिल्कुल मतफक हो कि तुम मेरी रिसर्च का हिस्सा बनना चाहते हो। तुम्हारे अंगूठे के निशान भी इस एग्रीमेंट पर मौजूद है, फिर तुम अदालत में क्या लेकर जाओगे। वो हंसते हुए बोली और दरवाजा मेरे मुंह पर बंद कर दिया। मैं अपनी मुठ्ठियां बीजता रह गया। मुझे उम्मीद नहीं थी। यार, इसकी जहरीली दवा के असर से मैं बच तो गया था, मगर जो एलर्जी मुझे मुस्तकिल लग चुकी थी, अब इसके साथ 3 महीने की दवा का कोर्स करना था। इसने इतनी मेहरबानी कर दी थी कि मुझे दवा भी साथ दे देगी, जिससे मैं अपनी बीमारी से जान छुड़वा सकता था। मगर मुझे आज तक इस लड़की पर गुस्सा है। मैं अपनी बीमारी और एलर्जी पर काबू तो पा चुका हूँ, मगर ना ही मेरे पास कोई निकाह का सबूत है और ना ही मैं इस पर केस कर सकता हूँ और ना ही इससे बदला ले सकता हूँ, क्योंकि जो भी हुआ वो मेरी बेवकूफी की वजह से हुआ था। इसमें इससे ज्यादा मेरा कसूर था। जब अल्लाह ने मुझे अक्ल दी है, इंसान बनाया है, अशरफुल मखलूकात बनाया है, तो मुझे सोच समझ कर ही कुछ करना चाहिए था। इस कहानी के आखिर में बस इतना कहना चाहूंगा कि बहकावे में आकर अपनी अकल पर पर्दा मत पड़ने दे, वरना आपके साथ भी ऐसा ही धोखा हो सकता है जैसा मेरे साथ हुआ था। आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। मजीद इस तरह की सबकवास कहानियां और वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया। खुदा हाफिज। इतना कहना चाहूंगा कि बहकावे में आकर अपनी अकल पर पर्दा मत पड़ने दे, वरना आपके साथ भी ऐसा ही धोखा हो सकता है जैसा मेरे साथ हुआ था। आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। मजीद इस तरह की सबकवास कहानियां और वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब